إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكتاب كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. قبل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر بے شمار نعمتیں، رحمتیں، برکتیں نازل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، اور جن پر درود و سلام کا خصوصی حکم جمعہ کے دن نبی کریم علیہ السلام کا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی آخری سے پہلے والی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی. فرماتے ہیں رب ذو الجلال کہ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، جو بھی رسولوں کے پاس بھیجا گیا
جو تعلیمات نازل کی گئیں ان تمام پر رسول کو ایمان ہے اور مؤمنوں کو بھی ایمان ہے. سب نے اللہ پر ایمان لایا, اس کے فرشتوں کو مانا, اس کی کتابوں کو مانا, اس کے رسولوں کو مانا. ہم اللہ کے رسولوں میں کوئی فرق نہیں کرتے, سب کو مانتے ہیں, سب پر ایمان رکھتے ہیں, سب کو تسلیم کرتے ہیں. اور سب مؤمنوں نے یہ کہا کہ ہم نے اپنے رب کے فرمان سنے, ہم نے اسے قبول کیا, ہم نے اطاعت کی, فرما برداری کی. اے ہمارے پروردگار, ہم تجھ سے مغفرت چاہتے ہیں, جو کچھ اونچ نیچ ہو جائے, کوتاہی ہو جائے, لوٹ کر کے تو تیرے ہی پاس ہمیں آنا ہے. اس آیت میں مؤمنوں کے ایمان کی کیفیات بیان کی گئیں اور کن کن چیزوں پر مؤمنوں کو ایمان ہونا چاہیے, مؤمنوں کو ایمان رہتا ہے, اس کا تذکرہ اس آیت میں ہمیں ملتا ہے. جن باتوں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیا, فرمایا کل آمن باللہ وملائکتہ, کہ ہر کسی کو اللہ اور اللہ کے فرشتوں پر مکمل ایمان و یقین ہے. معزز حاضرین, آپ لوگ یقینی طور پر جانتے ہوں گے کہ ایمان کے کل چھ ارکان ہیں. اللہ پر ایمان, اللہ کے فرشتوں پر ایمان, اللہ کی کتابوں پر ایمان, اللہ کے رسولوں پر ایمان, اور آخرت کے دن پر ایمان, اور چھٹا اچھی بری تقدیر پر ایمان. ان چھ چیزوں میں سے ہر چیز پر ایک مسلمان کو ایمان لانا ضروری ہے. کسی ایک پر بھی ایمان میں کمی ہو جائے تو اپنے ایمان میں کبھی پختہ, کبھی پکا, کبھی کامل نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ کے بعد جن پر ایمان کا تذکرہ اس آیت میں کیا گیا, فرمایا کل آمن باللہ وملائکتہ, اللہ کے فرشتوں پر ایمان. ایک مسلمان کو اللہ کے فرشتوں پر ایمان رکھنا چاہیے, اور ایمان اللہ کے فرشتوں پر کیسے رکھے, اس کے تعلق سے علماء کرام نے جو تفصیل بیان کی ہے وہ بڑی لمبی تفصیل ہے. اس کو جس انداز سے علماء نے سمیٹا ہے, نقاط کی شکل میں, پوائنٹس کی شکل میں جو ذکر کیا ہے, چار نقاط ہیں کہ جس ترتیب سے فرشتوں پر ایمان ایک مسلمان کو ضروری ہے, ذکر کرتے ہیں کہ سب سے پہلے فرشتوں کے وجود پر ایمان ہو, ایمان رکھیں کہ فرشتے موجود ہیں, فرشتے مخلوق ہیں, اگرچہ ہمیں دکھائی نہ دیتے ہوں, اگرچہ ہم محسوس نہ کر پاتے ہوں, لیکن جہاں مؤمنوں کی عمدہ صفات, اعلیٰ صفات ہیں, ان صفتوں میں ایک بڑی عمدہ صفت یہ ہے کہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اور جو انسان کی آنکھوں سے اوجھل ہو, جو انسان کو دکھائی نہ دے, جو اس کے ادراک میں نہ آئے, وہ غیب ہے. جیسے آخرت پر ایمان, قیامت کے دن پیش آنے والے واقعات پر ایمان, جنت و جہنم پر ایمان, یہ تمام کے تمام ایمان بالغیب میں شامل ہیں. تو اسی اعتبار سے فرشتوں پر ایمان بھی ایمان بالغیب میں شامل ہے. تو ایک بندہ ایمان رکھے کہ فرشتے موجود ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ اس بات پر ایمان رکھے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ فرشتوں کے نام ہمیں بتائے ہیں, فرشتوں کے ناموں کے ساتھ ایمان رکھا جائے.
جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ایک اللہ کے فرشتے ہیں جن کے اللہ نے ذمے کچھ کام دے رکھے ہیں. ملک الموت اللہ کے ایک فرشتے ہیں, اللہ نے ان کے ذمے بھی کچھ کام رکھا ہے. منکر و نکیر یہ بھی اللہ کے فرشتے ہیں, مالک یہ بھی اللہ کے فرشتے ہیں, میکائیل اللہ کے فرشتے ہیں. جن فرشتوں کے نام اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی نے ذکر کر دیے, ان فرشتوں کو ان کے ناموں کے ساتھ آپ ان پر ایمان لائیں, یہ فرشتوں پر ایمان کا ایک تقاضا ہے. اور فرشتوں پر ایمان کی تیسری شکل یہ ہے, تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ فرشتوں کی جن صفات کا تذکرہ ہمیں قرآن و حدیث میں ملتا ہے, ان صفات پر ایمان رکھیں. سب سے پہلے تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا. اب جیسے اللہ نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا, جنات کو آگ سے پیدا کیا, ویسے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے. فرشتے مختلف ہیں, مختلف صفات والے ہیں. تمام فرشتوں کی صفات اور طاقتیں ایک جیسی نہیں ہیں, فرشتوں کی صفات مختلف ہیں. فرمایا اللہ تعالیٰ نے جعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنا وثلاث ورباع یزید فی الخلق ما یشاء, کہ اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو اپنا پیامبر بنا رکھا ہے, اپنا پیغامبر بنا رکھا ہے, جو اللہ کی دی گئی ذمہ داریوں میں مشغول ہیں. کسی کے دو پر, کسی کے تین پر, کسی کے چار. یزید فی الخلق ما یشاء, ان فرشتوں کی خلقت میں اللہ جسے جتنا چاہے بڑا بنا دے بڑا بنا دیتا ہے. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ نے ان کے 600 پر بنائے. تو فرشتوں کی صفات کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ حیثیت, یہ طاقت دی ہے, یہ ملکہ دیا ہے کہ وہ شکل بدل سکتے ہیں, انسان کی شکل میں آ سکتے ہیں. ان صفات پر بندہ ایمان رکھے فرشتوں پر. اور چوتھی چیز یہ یقین رکھیں کہ ان فرشتوں کو اللہ نے کچھ ذمہ داریاں دے دی ہیں, یہ اپنے اپنے کام میں مشغول ہیں, اپنی اپنی ذمہ داریوں میں مشغول ہیں. کوئی فرشتہ خاص ہے اس بات پر کہ اللہ کا پیغام لے کر کے اللہ کے نبیوں رسولوں کے پاس آتا رہے, کوئی فرشتہ اس بات کے لیے خاص ہے کہ سور پھونکنے کی تیاری میں وہ رہے, کوئی فرشتہ اس بات کے لیے خاص ہے کہ لوگوں کی روح کو قبض کرے. کچھ فرشتوں کی یہ ذمہ داریاں ہیں کہ لوگوں کے اعمال لکھتے رہے, کچھ فرشتوں کی یہ ذمہ داریاں ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر دنیا کے جس کونے سے جب بھی درود پڑھا جائے اسے لے جا کر کے اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کر دیں. اور کچھ ایسے بھی فرشتے اللہ نے بے شمار رکھے ہیں جن کا کام یہ ہے کہ ذکر کی مجلسوں کی تلاش میں رہیں, ذکر کی مجلسیں جہاں مل جائیں وہاں پر جمع ہو جائیں اور اللہ کو پیغام پہنچائیں, ذکر کی مجلس کے تعلق سے اللہ کو جا کر کے بتائیں. ان تمام پر ایمان رکھنا کہ اللہ نے فرشتوں کو ذمہ داریاں عطا کی ہیں. یہ چار نقاط کی شکل میں کہ سب سے پہلے آپ ایمان رکھیں کہ فرشتے موجود ہیں, مخلوق ہیں. کچھ فرشتوں کے ناموں کے ساتھ اللہ نے ہمیں بتایا تو ان فرشتوں کے ناموں کے ساتھ ہم ان پر ایمان رکھیں. کچھ فرشتوں کی صفات اللہ نے بیان کی, ان صفات پر ہم یقین رکھیں. اور کچھ فرشتوں کو اللہ نے کچھ ذمہ داریاں عطا کی ہیں, ان ذمہ داریوں کے ساتھ ہم یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ مکلف کردہ اعمال ہیں. ان کے ذریعے جا کر کے ایک فرشتوں پر ایمان ایک مسلمان کا کہیں مکمل ہوتا ہے. صرف ایمان مجمل یہ کہہ دیں کہ فرشتے ہیں, فرشتے موجود ہیں کہ نہیں,
فرشتے مخلوق ہیں یا کچھ اور ہیں، اس قسم کے شکوک و شبہات رکھنا یا پھر یہ کہنا کہ جبریل فرشتے ہیں کہ نہیں ہیں میں نہیں پتا، یا پھر یہ کہنا کہ فلاں فرشتہ ہے فلاں فرشتہ ہے فلاں فرشتہ ہے، جن کے نام نہ قرآن میں ملتے ہوں، جن کے نام نہ احادیث مطہرہ میں ملتے ہوں، اس قسم کے دعوے کرنا، یہ تمام کے تمام اسلام اور ایمان کے منافی اعمال ہیں، اسلام کے خلاف کیے جانے والے عمل ہیں۔ معزز حاضرین، ان فرشتوں پر بندہ جب ایمان رکھے تو اس کے بڑے فوائد انسان کو زندگی میں حاصل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس کا اپنے رب پر ایمان بڑھتا ہے، اپنے رب پر یقین بڑھتا ہے، اس کا بھروسہ اللہ پر اور مضبوط ہوتا ہے، اور یہ سوچتا ہے کہ جب رب ذوالجلال نے ہمیں پیدا کیا تو ہماری خدمت کی خاطر ہمارے لیے ترتیبیں بنائی، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے فرشتے پیدا کیے، اور یقین اس کا بڑھتا ہے اپنے رب کی ذات پر۔ یہ بڑا عظیم ثمرہ ہے، یہ بڑا عظیم فائدہ ہے کہ جب اسے یقین اس بات پر ہو کہ اللہ کے فرشتے ہیں جو اس کی حفاظت میں ہیں، اللہ کے فرشتے ہیں جو اس کے اعمال لکھتے ہیں، آخرت پر ایمان بڑھے گا، قیامت کے دن پر ایمان بڑھے گا، اپنی زبان کو، اپنے ہاتھ کو، اپنے اعمال کو کنٹرول میں رکھنے کی کوشش کرے گا، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی کوشش کرے گا۔ فرشتوں پر ایمان انسان کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے، اس کی نیکیوں کو بڑھاتا ہے، برائیوں سے بچنے کا ایک راستہ دکھاتا ہے، اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کا ایک راستہ دکھاتا ہے، اللہ سے دور کرنے والے تمام راستوں سے روکنے کا ایک ذریعہ بنتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے کسی چیز پر ایمان کو واجب قرار دیا ہو اور اس پر ایمان نہ لانے کو کفر قرار دیا ہو تو یقیناً کوئی معمولی بات نہیں ہوگی، بڑی اہمیت والی بات ہوگی۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں پر ایمان کو ارکان ایمان میں داخل کیا ہے۔ معزز حاضرین، ایک اعتبار سے فرشتے اللہ تعالیٰ کے لشکر ہیں، اللہ تعالیٰ کے سپاہی ہیں۔ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان و زمینوں کے جتنے لشکر ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے اپنے ہیں، ان فرشتوں سے اللہ تعالیٰ بے شمار کام لیتا ہے۔ وہ واقعہ یاد کریں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مکہ کے اوباشوں سے، مکہ کے کفار قریش سے تنگ ہو کر کے جب طائف نکلتے ہیں، طائف میں جا کر دعوت کا کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن طائف کے کچھ سردار قسم کے لوگ کچھ اوباشوں کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے لگا دیتے ہیں، اللہ کے نبی کے خلاف اکسا دیتے ہیں، اور وہ اللہ کے نبی کو تکلیف پہنچاتے ہیں، اللہ کے نبی اپنی جان بچا کر وہاں سے نکلتے ہیں، تو اتنے میں پہاڑوں کا ملک، پہاڑوں کا بادشاہ، پہاڑوں کا فرشتہ آتا ہے، کہتا ہے کہ اللہ کے نبی اگر آپ حکم دیں تو یہ جو طائف دو پہاڑوں کے درمیان واقع ہے، صرف آپ کا ایک حکم ہو جائے تو ان دونوں پہاڑوں کو میں ایسے ملا دوں کہ درمیان والے پس کے رہ جائیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتہ آیا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتہ آیا ہوا تھا اللہ کے نبی کی مدد کے لیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ رحمت للعالمین تھے، آپ نے اس فرشتے کو منع کر دیا، کہا کہ اگر یہ لوگ نہ جان پائیں مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسل سے کچھ ایسے لوگوں کو نکالے گا جو اس بات پر یقین رکھیں کہ اسلام حق ہے۔ جنگ بدر کا واقعہ لیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب جنگ بدر کے لیے گئے تو کئی صحابہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ فرشتے نازل ہوئے، فرشتوں نے اللہ کے ان بندوں کی مدد کی، اللہ کے نبی کی مدد کی، کئی کافروں کو قتل کیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا لشکر ہے،
اللہ تعالیٰ کی فوج ہے، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے جس پر مسلط کرے اللہ اس پہ اس کو مسلط کر دیتا ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو جو ذمہ داریاں عطا کی ہیں، کچھ عبادت کے لیے ہیں، کچھ اطاعت کے لیے ہیں، کچھ حفاظت کے لیے ہیں، غرض یہ کہ اللہ نے انہیں مختلف ذمہ داریاں سونپی اور بانٹی ہیں۔ ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو ایک انسان کی حفاظت میں لگے رہتے ہیں، لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ ایسے فرشتے ہر انسان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں جو اللہ کی اجازت سے اس کی حفاظت کرتے ہیں، ایک فرشتہ آگے تو ایک فرشتہ پیچھے۔ اگرچہ ہم محسوس نہ کر پائیں، اگرچہ ہم دیکھ نہ پائیں، لیکن ایک مسلمان کو یقین ہے کہ اللہ کے فرشتے جو حفاظت میں لگے ہیں ایک انسان کی حفاظت کرتے ہیں۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ کوئی چیز مقدر کر دیتا ہے، جیسے اللہ نے کسی کے حق میں کوئی ایکسیڈنٹ لکھ دیا ہو، اللہ نے کسی کے حق میں کوئی حادثہ لکھ دیا ہو، فرشتے ہٹ جاتے ہیں، حادثہ ہو جاتا ہے۔ ورنہ کتنے ایسے واقعات ہیں کہ انسان حادثات سے بال بال بچ جاتا ہے، مصیبتوں سے، ایکسیڈنٹ سے انسان سیکنڈوں کے اندر بچ جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، فرشتوں کی طرف سے حفاظت ہے جو اللہ نے مہیا کر رکھی ہے۔ لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ۔ اللہ کی اجازت سے، اللہ کے حکم سے بندوں کی حفاظت میں وہ لگے ہیں۔ جو اللہ اتنا مہربان ہے، جو اللہ اتنا رحیم و کریم ہے کہ اپنے بندوں کی حفاظت کے لیے اس نے فرشتوں کو مقرر کر دیا، یقیناً وہی ہر قسم کی عبادتوں کا حق رکھتا ہے، وہی ہر قسم کی اطاعتوں کا حق رکھتا ہے، وہی ہے کہ جس کی بات کبھی نکالی نہ جائے، جس کی خلاف ورزی کبھی نہ کی جائے۔ اور معزز حاضرین، ان فرشتوں کو جو ذمہ داریاں دی گئیں، ان ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ جب میاں بیوی ہم بستری کریں، اللہ تعالیٰ اولاد مقرر کر دے، تو اس مادر رحم کے ساتھ ماں کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو مقرر کر دیتا ہے۔ کیا بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سبحان اللہ ایک بندے کی حفاظت کی خاطر ماں کے پیٹ میں فرشتے کو مقرر کر دیا جو اللہ تعالیٰ کو بارہا خبر دیتا ہے، یا رب نطفہ، یا رب علقہ، یا رب مضغہ، کہ اے میرے پروردگار نطفہ ٹہر چکا ہے، اے میرے پروردگار علقہ بن چکا ہے، اے میرے پروردگار مضغے کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ اور جب 120 دن گزر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پھر فرشتے کو بھیجتا ہے، وہی فرشتہ پہنچ کر کے کہتا ہے، یا ربی اذکر ام انثی، کہ اے میرے پروردگار اسے مرد بناؤں کہ عورت بناؤں، اس کو کیسے بناؤں، کیا لکھوں، کیا کروں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتوں کا ایک ایسا جال بچھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی بڑی حفاظت کرتا ہے، بڑی حفاظت کرتا ہے، ماں کے پیٹ سے لے کر کے قبر کی گود تک فرشتوں کا ایک ایسا سلسلہ لگا ہے کہ کبھی انسان فرشتوں سے، فرشتوں کی نظروں سے بچ کے نہیں رہ سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کی حفاظت کے لیے، اس کی نگرانی کے لیے فرشتوں کو ایسے مقرر کیا ہے۔ معزز حاضرین، میں نے پیدائش کا آپ کے سامنے تذکرہ کیا، اسی طریقے سے ایک فرشتہ وہ ہے جو انسان کی روح کو قبض کرنے کے لیے موکل ہے۔ فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام کہ جب کسی انسان کی موت قریب آ جاتی ہے، دو فرشتے، اگر مرنے والا جنتی ہے تو جنت سے ایک بہترین کپڑا لے کر کے اترتے ہیں، مرنے والا جہنمی ہے تو جہنم کی ٹاڑ لے کر کے اترتے ہیں، اور آ کر کے اس کی حد نگاہ پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ملک الموت، روح کو قبض کرنے والے فرشتے آتے ہیں،
بندے کے قریب بیٹھتے ہیں، اس کی روح کو اس کے بدن سے نکالتے ہیں۔ مسلمان مومن کی روح ہو بڑی آسانی سے نکل جاتی ہے، جیسے کسی گلاس سے کسی برتن سے بچا ہوا پانی کا آخری قطرہ نکل جاتا ہے۔ اور اگر وہی کافر کی روح ہو تو یہی فرشتے نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیا کہ جس طریقے سے کانٹوں میں پھنسی بھیگی روئی کو کھینچ کر کے پھاڑ کر کے نکالا جاتا ہے، اسی اعتبار سے ایک کافر کے بدن سے اس کے بدن سے روح کو کھینچ کر کے پھاڑ کر کے نکالا جاتا ہے۔ فرشتوں کی یہ بھی ایک ذمہ داری ہے، فرشتوں کی یہ بھی ایک ذمہ داری ہے جو اللہ تعالی نے مقرر کر رکھی۔ اور اسی بندے کو جب دفن کر دیا جائے پھر وہی فرشتوں کا ایک نیا سلسلہ منکر و نکیر آ جائیں، اٹھا کر کے بٹھائیں، سوال جواب کریں، سوال میں کامیاب ہو تو جنت کی کھڑکیاں کھل جائیں، سوال میں ناکام ہو تو جہنم کے دروازے جہنم کی کھڑکیاں کھل جائیں۔ یہ ایک عذاب کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اور فرماتے ہیں کہ ایک ایسے فرشتے کو اللہ تعالیٰ کافروں پر مسلط کرے گا ان کی قبروں میں، اور ان کے ہاتھ میں ہتھوڑے ہوں گے، اور اتنا تیز وہ کافر کے سر پہ ماریں گے، اور اتنا زور سے وہ چیخے گا کہ سوائے انسان اور جن کے سب اس کی چیخ سن پڑیں گے، اور اس ایک مار سے ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ اور معزز حاضرین، اس دنیوی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بڑی ذمہ داریاں دے رکھی ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ کچھ فرشتے کچھ ایسے کاموں پہ لگے ہیں کہ جن کاموں کو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا، کچھ فرشتے کچھ ایسے کاموں پہ لگے ہیں جن کو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا، اور ان میں سے کچھ کام ایسے ہو سکتے ہیں جن کا تذکرہ اللہ کے نبی کی احادیث میں مل سکتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ پچھلے زمانے کے جو واقعات ہیں ان میں سے ایک واقعہ یہ ہے کہ تین لوگ رہا کرتے تھے، ایک کو برس کی بیماری تھی، ایک گنجے پن کا شکار تھا، اور ایک آنکھوں کا اندھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان تینوں کو آزمانا چاہا، برس کی بیماری والے کو بہترین چمڑی دے دی، اندھے کو آنکھیں دے دی، گنجے کو سر پہ بال دے دیے، نعمتوں سے مالا مال کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو آزمائش کے لیے بھیجا، فرشتہ گنجے کی شکل میں گنجے کے پاس، اندھے کی شکل میں اندھے کے پاس، اور برس والی بیماری کے شکل میں برس والے آدمی کے پاس پہنچا۔ ان تینوں کو آزمایا گیا، دو لوگ برباد ہو گئے، ایک کامیاب ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مختلف طریقوں سے آزماتا ہے، اس میں سے ایک آزمائش فرشتوں کے ذریعے ہو سکتی ہے۔ اب ایسی ذمہ داریاں ہیں، ایسی آزمائشیں ہیں کہ سوائے اللہ کے کوئی نہیں جان سکتا کہ کب کس کو کس آزمائش میں مبتلا کر دیا جائے۔ یہ اللہ کے نبی ہیں کہ آپ نے بتا دیا تو ہمیں پتا چلا کہ ان تینوں کو فرشتے نے آزمایا تھا، ورنہ ہمیں کیا پتا۔ فرشتے تو انسان کی شکل اختیار کر سکتے ہیں، اللہ کے نبی کے پاس، اللہ کے نبی گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، دہیا کل بھی آتے ہیں، آ کر کے بات کر کے واپس جاتے ہیں، پھر اللہ کے نبی جو بات ہوئی جا کر کے جب ممبر پہ کہتے ہیں، تو جو جس بیوی کے گھر پہ آپ بیٹھے ہوئے تھے جب وہ بیوی سنتی ہے اللہ کے نبی ممبر سے کہہ رہے ہیں کہ ابھی ابھی جبریل میرے پاس آئے تھے۔ اللہ کے نبی کی بیوی کو لگا کہ دہیا کل بھی آئے ہوئے تھے، دہیا ایک صحابی کا نام ہے، وہ سمجھتی تھی کہ دہیا آئے ہوئے ہیں، ایک صحابی آ کر کے بات کر کے گئے ہیں، لیکن جب اللہ کے نبی نے ممبر سے کہا کہ جبریل آئے ہوئے تھے، تب ان صحابیہ کو پتا چلا کہ آنے والے انسان نہیں بلکہ فرشتے جبریل تھے۔ انسانوں کی شکل اختیار کرنے کی طاقت فرشتوں کو دی گئی۔ اب پتہ نہیں کس کی کیسے آزمائش ہوتی ہے۔ معزز حاضرین، ذرا ان واقعات کو ان حدیثوں سے ذرا جوڑ کر کے دیکھیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے سے کہے گا کہ میں بیمار ہو گیا تھا، تم نے میری عیادت نہیں کی۔ بندہ کہے گا کہ اے پروردگار، تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے؟ تو کہنے لگے
رب ذوالجلال کہ تجھے فلاں بندے کی بیماری کا پتا چلا، اگر تو اس کی عیادت کے لیے جاتا تو مجھے اس کے پاس پاتا، فلاں بندہ محتاج تھا اگر تو اسے کھلاتا تو مجھے پاتا، تو پتہ نہیں کیسے کئی ایسی ذمہ داریاں ہیں جو فرشتوں کو اللہ نے دے رکھی ہیں، ہم پہچان نہیں پاتے، ہمیں پتہ نہیں چل پاتا کہ اللہ نے کس کو کب کیسے آزمانا ہے، کس کی کیسے آزمائش آئے گی. اور معزز حاضرین، اگر ایسے واقعات ہم دیکھیں کہ جن واقعات میں فرشتوں نے یا فرشتوں کو بندوں کی آزمائش کے لیے بھیجا گیا، ہاروت و ماروت کا واقعہ، سورہ بقرہ میں پہلے پارے میں جو واقعہ ذکر کیا گیا ہاروت و ماروت کا، اس کے تعلق سے اکثر علماء کہتے ہیں کہ فرشتے تھے جو آزمائش کے لیے اتارے گئے تھے. تو معزز حاضرین، فرشتوں پر ایمان بڑا معنی رکھتا ہے، فرشتوں پر ایمان انسان کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے، اللہ سے قریب کرتا ہے، اور وہ ہمیشہ اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ اس کے رب کی نظر اس پر ہے. ایک منٹ بھی کبھی وہ اپنے رب کی نظر سے چوک نہیں سکتا، ایک بھی عمل اس کے رب سے چھپ نہیں سکتا. فرشتے ہیں جو اس کے اعمال لکھنے کے لیے بیٹھے ہیں، اس کے اعمال لکھتے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ جو بھی کہتا ہے وہ تمام کی تمام باتیں اس کی لکھ دی جاتی ہیں، نوٹ کر لی جاتی ہیں. تو معزز حاضرین، ان فرشتوں کو اللہ نے پیدا کر کے، ان فرشتوں کو ذمہ داریاں عطا کر کے، ان فرشتوں پر ایمان کو واجب قرار دے کر کے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے دین پر چلنا بڑا آسان کر دیا ہے، دین کو ماننا بڑا آسان کر دیا ہے، دین کی پابندی کے اللہ نے راستے کھول دیے ہیں. اب جو مسلمان ہے، جو مؤمن ہے، جس کو اللہ پر کامل ایمان ہے، جو ارکان ایمان پر، فرشتوں پر مکمل ایمان رکھتا ہو، وہ کبھی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے پیچھے نہیں ہٹے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر اور ارکان ایمان پر مکمل ایمان رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.